तो बात कर रहे थे कोरोना के हवाले से। लाहौर पर कोरोना के वार लगातार जारी हैं। 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद 19 अमवात, 1642 नए केसेस सामने आए हैं। 724 मरीज अस्पतालों में दाखिल हैं, जिनमें से 333 इंतहाई निगहदाश्त वार्ड्स में जेरे इलाज हैं। कोरोना वबा की शिद्दत में इजाफा जारी है। 24 घंटों में कोरोना से मजीद 19 अमवात, मजमूई तादाद 419 हो गई है। शहर में कोरोना के 1642 नए मरीज सामने आए हैं और केसेस की मजमूई तादाद 29,819 हो गई है। शहर के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में कोरोना के 724 मरीज दाखिल हैं, जिनमें से 333 आईसीयू में दाखिल हैं और 124 वेंटिलेटर्स पर हैं। पंजाब में कोरोना वायरस के 2361 नए केसेस सामने आए हैं और मजमूई तादाद 58,239 हो चुकी है। आपको बताएं कि शहर में कोरोना के ज्यादा केसेस होने पर शॉर्ट लिस्ट किए गए इलाके सील कर दिए गए हैं। पुलिस की नफरी तैनात कर दी गई है। गैर जरूरी नकलो हरकत पर पाबंदी है। सील शुदा इलाकों में अशिया ज़रूरिया के अलावा दीगर दुकानें बंद रहेंगी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों को सील करने के हुकूमती फैसले पर अमल दरामद किया जा रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर्स तहसील सतह पर लॉकडाउन किए जाने वाले इलाकों के दौरों पर और मॉनिटरिंग कर रहे हैं। रामनगर गली नंबर 13, गली नंबर 10, इस्लाम स्ट्रीट, चौधरी बिल्डिंग, बिलाल पार्क, इकरा स्कूल स्ट्रीट, उस्मानिया कॉलोनी, रॉयल पार्क और कला गुज्जर सिंह को सील किया गया। अब्दुल करीम रोड, करीम पार्क ब्लॉक नंबर 234, अमीन पार्क गली नंबर 1, ताजपुरा गली नंबर 4, मोहल्ला गोलबाग, शादबाग, नैनसुख गली नंबर 4, बारादरी रोड गली नंबर 2, रावी, क्लिफ्टन, शादरा, हमीद पार्क, बादामी बाग गली नंबर 9, मलिक पार्क, बादामी बाग गली नंबर 4, जौहर टाउन बी ब्लॉक, F2 ब्लॉक, कैनाल व्यू सोसाइटी बी ब्लॉक, जौहर टाउन J2 ब्लॉक और G3 ब्लॉक को भी मुकम्मल बंद किया गया है। स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी के तहत कला गुज्जर सिंह को एवर्ट रोड, मैक्लोर रोड, मिंटगुमरी रोड और बोरवाला चौक से सील किया गया है। पुलिस एहलकार तैनात, जबकि टाइगर फोर्स कहीं मौजूद नहीं है। सील की गई तमाम सड़कों पर कारोबारी सरगर्मियां बंद कर दी गई हैं। स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी के तहत कला गुज्जर सिंह को 80% तक सील कर दिया गया है। खारदार तारें और आहनी गेट्स लगाकर सड़कों और गलियों को बंद किया गया है। स्मार्ट लॉकडाउन के तहत जिला इंतजामिया ने रॉयल पार्क का इलाका भी सील कर दिया। रॉयल पार्क में दर्जनों दुकानें, कारोबारी मराकज भी बंद हो गए हैं। प्रिंटिंग प्रेस मालिकान के दर्जनों ऑर्डर्स अधूरे रह गए। ताजिर बरादरी को शदीद परेशानी लाहक हो चुकी है। कोरोना वबा के खात्मे की मुहिम जिला इंतजामिया ने स्मार्ट लॉकडाउन के तहत रॉयल पार्क का इलाका भी सील कर दिया। लॉकडाउन के बायस रॉयल पार्क के इलाके में दर्जनों दुकानें, प्रिंटिंग प्रेस भी सील हो गए। प्रिंटिंग प्रेस मालकान के फ्लेक्सिस, बैनर्स और बोर्ड के सैकड़ों ऑर्डर्स भी मनसूख हो गए, जिसके बायस कारोबारी बरादरी को संगीन मसाइल का सामना है। ताजर बरादरी ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए स्मार्ट लॉकडाउन अच्छी तजवीज, ताहम मुआशरी तौर पर नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। कुछ भी नहीं हुआ, अभी तक कुछ नहीं हुआ, क्योंकि अगर इन्होंने बंद भी किया तो हमें तो कोई सहूलत देना कि ताकि हम घर में तो रह सकें। अगर आप लोगों ने घर में ही बंद करना है तो घर में कोई सहूलत होनी चाहिए। अब बाहर नहीं जाएंगे तो बच्चे कहाँ से खाएंगे। रॉयल पार्क का इलाका सील होने से इलाका मकीन परेशानी और इस्तराब से दो चार नजर आए। मकीनों का कहना था कि स्मार्ट लॉकडाउन के तहत वो हुकूमत से ताउन के लिए तैयार हैं, मगर हुकूमत उन्हें जरूरियात जिंदगी फराहम करने के लिए मैकेनिज्म बनाए ताकि वो 2 हफ्ते खाने पीने की अशिया, मेडिसिन से महरूम न रहे। ऐसे ही बाहर से मतलब तरले वगैरह डाल के ही बंदा को कह के तो उससे सामान मंगवाया। वैसे कोई भी ला के भी नहीं दे रहा, ना अंदर कोई इस तरह का कोई भी इशू है कि कोई सामान मिल सके इधर। ताहम रॉयल पार्क में कारोबार करने वाले बिजनेस कम्युनिटी और मकीन कोरोना फैलाव को रोकने के लिए हुकूमत का साथ देने पर मुतफिक नजर आए। मकीनों और बिजनेस कम्युनिटी ने कहा कि वबा के खात्मे के लिए हुकूमत के साथ हर मुमकिन ताउन करेंगे। कैमरामैन राना अयाज के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। हंजरवाल के इलाके में गंदे नाले में गिरने वाली 6 साला शुमाइला की तलाशी के लिए ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू ने नाले में कचरा ज्यादा होने के बायस ट्रेन मंगवाकर कचरा हटाना शुरू कर दिया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे। वकास अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, थाना हंजरवाल के इलाके में गुज़िश्ता रोज़ गंदे नाले में गिरने वाली 6 साला शुमाइला की तलाश के लिए ऑपरेशन जारी है। इस वक्त भी रेस्क्यू और पुलिस की टीमें यहाँ पे मौजूद है और एक क्रेन मंगवाई गई है, क्योंकि नाले में बहुत ज़्यादा कचरा जमा हो रहा था और पुलिस को और रेस्क्यू को शक है कि उस कचरे के नीचे वो बच्ची हो सकती है और इसीलिए उस ऑपरेशन को अब क्रेन की मदद से मुकम्मल किया जा रहा है। शुमाइला के जो चाचा हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे कि कैसे गिरी थी। भाईजान, ये बता दीजिएगा कि कैसे शुमाइला इसमें गिरी, कैसे? ये 12 था, वो बच्चा बता रहा था, 12 साल का मुंडा था, उसकी बहन थी उसके साथ। कहते हम 12-1 बजे आ रहे थे, घूम के ना थक गए तो एक इस साइड पे देख रहा था बच्ची,
ذرا تو دوسری سائڈ پہ تھے. وہ بچی جس طرح اس سائڈ پہ دیکھ رہے تو اچانک گر گئی نیچے. دوسرے بچے نے کوشش کیا لیکن کوشش کے باوجود بھی چلا گیا. تو یہی واقعہ تھا اور یہی حادثہ. کل سے بچی کی تلاش آپ کر رہے ہیں تو کیا وجہ, کتنا کا ایریا آپ نے سرچ کر لیا ہے؟ ایریا تو بھائی سرچ سارا کروا رہا ہے لیکن ٹیم آ جائیے. کل ہم نے 15 پہ کال بھی نہیں کیا تھا لیکن 11-22 والوں کو کیا تھا. اس نے جتنا اپنا کوشش کیا لیکن اس کے باوجود لوگوں کے پاس اتنی مشینری نہیں تھی. آج ویسال آ گئے, اس کو ڈی سی کو کمپلین لکھوایا تھا تو ویسال آ گیا, اس نے یہ کرین بھیج دیا ہے. ابھی دیکھو نیکسٹ کیا ہو رہا ہے. چلیں جی, اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جی ریسکیو پولیس واسا کی ٹیمیں بھی یہاں پہ موجود ہیں. کل انہوں نے خود جو لواحقین تھے اور ریسکیو نے کوشش کی تھی کہ جہاں پہ پانی کا فلو زیادہ ہے وہاں پہ اس کو سرچ کیا جائے, لیکن موٹر وے کے اس پار جہاں پر کچرا زیادہ جمع تھا اس کے وہ کچرا اٹھانے کے لیے جو ہے وہ کرین منگوائی گئی ہے. اور ریسکیو کا کہنا ہے کچرا شبہ یہ ہے کہ بچی اگر وہ نالے میں ایک طرف گری تھی تو وہ پل کراس کر کے وہ کچرے کے ڈھیر کے نیچے ہو سکتی ہے یا پھر آگے بھی بہہ جائے گی. اگر بچی کو زندہ یا مردہ کچرے کے نیچے سے نکال لیا جاتا ہے تو آپریشن مکمل ہو جائے گا, ورنہ جو اگلے والا حصہ ہے اس کو بھی سرچ کیا جائے گا. جی وقاص احمد, آپ کا شکریہ. ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں, سی ایس ایس کے امتحان 2019 کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے. لاہور کے رانا حیدر طاہر نے پاکستان بھر میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. سی ایس ایس امتحان میں 365 امیدوار حتمی طور پر کامیاب قرار پائے ہیں. کامیاب امیدواروں میں 214 مرد اور 151 خواتین شامل ہیں. سی ایس ایس امتحان میں کامیابی کا تناسب 2.51% رہا. رانا حیدر طاہر کے بھائی نیب میں اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں. رانا حیدر طاہر کے ایک بھائی اے ایس پی اسلام آباد ہیں. رانا حیدر طاہر کے تیسرے بھائی اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد تعینات ہیں. رانا حیدر طاہر چنیوٹ کے پہلے ڈی سی اور رانا محمد طاہر خان کے بیٹے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے. سی ایس ایس کے امتحان 2019 کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے. لاہور کے رانا حیدر طاہر نے پاکستان بھر میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. سی ایس ایس امتحانات میں 365 امیدوار حتمی طور پر کامیاب قرار پائے ہیں. کامیاب امیدواروں میں 214 مرد اور 151 خواتین شامل ہیں. سی ایس ایس امتحان میں کامیابی کا تناسب 2.51% رہا ہے. رانا حیدر طاہر کے بھائی نیب میں اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں. رانا طاہر حیدر کے ایک بھائی اے ایس پی اسلام آباد ہیں, جبکہ رانا حیدر طاہر کے تیسرے بھائی اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد تعینات ہیں. رانا حیدر طاہر چنیوٹ کے پہلے ڈی سی اور رانا محمد طاہر خان کے بیٹے ہیں. چیف سیکرٹری پنجاب نے کورونا ایس او پی پر سختی سے عمل درآمد کرنے کی ہدایت کی ہے اور اس سلسلے میں تمام ڈی سی سے رپورٹ بھی مانگ لی ہے. چیف سیکرٹری پنجاب نے کورونا ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں اور اس سلسلے میں تمام ڈی سی سے رپورٹ بھی مانگ لی گئی ہے. کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانیں گے. جی کیسر کھوکھر. چیف سیکرٹری پنجاب نے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنروں سے کورونا کے ایس او پیز کے حوالے سے رپورٹ مانگی ہے اور یہ کہا ہے کہ کورونا کے ٹیمیں جو ہیں مارکیٹوں بازاروں کے لیے ٹیمیں تشکیل دے جو جا کر کورونا کے ایس او پیز پر عمل کے لیے چیک کریں اور شہروں میں بازاروں میں اور دوران سفر جو ہے ماسک اور سرکاری دفاتر جو ہے ان میں انٹری کے لیے ماسک کا استعمال جو ہے وہ ہر صورت میں یقینی بنایا جائے. چیف سیکرٹری پنجاب نے اس سلسلے میں تمام محکموں کو بھی ہدایت کی ہے اور تمام محکموں سے بھی ایس او پی پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کی ہے اور تمام ڈویژنل کمشنر کو کہا ہے کہ وہ فیکٹریاں یا بڑے بڑے شاپنگ مال اور بڑی بڑی مارکیٹیں جہاں پر لاک ڈاؤن نہیں ہوا وہاں پر جو ہے وہ ایس او پی اور ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال جو ہے اس کی رپورٹ جو ہے چیک کریں اور اس کی یقینی بنائیں جو خلاف ورزی کرتا ہے اس کی دکان اور مارکیٹ بند کر دی جائے. کیسر کھوکھر, آپ کا بہت شکریہ. لاہور رنگ روڈ اتھارٹی کو نئے مالی سال میں نئے اہداف. رنگ روڈ پر شہریوں کو 2.45 کروڑ روپے کے ہوں گے اضافی چالان. پنجاب حکومت نے لاہور رنگ روڈ اتھارٹی کو نئے مالی سال اور نیا ہدف دے دیا ہے. مزید جانتے ہیں علی رامے سے. جی علی. رنگ روڈ اتھارٹی پر اگر سفر کرنا ہے تو رنگ روڈ اتھارٹی کو اب نئے اہداف دیے گئے نئے مالی سال میں. تو پوسٹ بجٹ میں جو بتایا جا رہا ہے کہ بجٹ دستاویزات کے مطابق نئے مالی سال میں رنگ روڈ اتھارٹی کو 11 کروڑ روپے کے چلان کرنے کا ہدف دیا گیا ہے جو کہ نان ٹیکس رسیٹس ہوتی ہیں اور یہ بھی ایک جو ریونیو جنریٹ کیا جاتا ہے وہ بھی مختلف اداروں کو اس طرح کے کام جو ہے فائنس کرنے کے اختیارات دیے جاتے ہیں. تو رنگ روڈ اتھارٹی کی جو پولیس ہے ان کو یہ اب اختیار ہوگا کہ وہ 11 کروڑ روپے تک مجبوری تک وہ جتنے بھی ٹارگٹس ہیں وہ اچیو کرنے کے لیے شہریوں کے چلان کر سکتے ہیں. تو شہریوں کو چلان کس بات میں کیے جاتے ہیں کہ اگر وہ سیٹ بیلٹ نہیں پہنتے یا رنگ روڈ اتھارٹی کے جو ایس او پیز ہیں ان پر عمل درآمد نہیں کرتے یا گاڑی تیز چلاتے ہیں, تیز رفتار میں گاڑی چلاتے ہیں تو ان کا چلان جو ہوتا ہے تو اس پر رنگ روڈ اتھارٹی کی طرف سے وہ چلان کیے جاتے ہیں.
تو اگر رواں مالی سال کی بات کی جائے تو بجٹ دستاویزات کے مطابق 85 ملین کا ٹارگٹ اچیو کیا رنگ روڈ اتھارٹی پولیس کی طرف سے، جو کہ 8 کروڑ 50 لاکھ روپے کی رقم بڑھتی ہے، جو کہ پچھلے مالی سال میں اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی 11 کروڑ روپے کا ہدف دیا گیا تھا، لیکن وہ مجموعی طور پر ہدف مکمل نہیں ہوا۔ اور اس دفعہ اگر نئے مالی سال میں موجودہ بجٹ کے نظر ثانی شدہ بجٹ کے مطابق نسبتاً اب 2 کروڑ سے زائد کا جو ٹارگٹ ہے وہ رنگ روڈ اتھارٹی پولیس کو سونپ دیا گیا ہے حکومت پنجاب کی طرف سے، تو وہ اس نئے مالی سال میں جو 11 کروڑ روپے کا ہدف ہے مکمل کریں گے۔ ٹارگٹ ان کو اچیو کرنا ہوگا، اور یہ ٹارگٹ کس طرح اچیو ہوگا وہ شہریوں کے ٹریفک چلان۔ علی رامے بہت شکریہ۔ ٹیپا کی نااہلی ہے، شادمان انڈر پاس اور صدیق اسٹریٹ انڈر پاس کے نکاسی آپ کے لیے لگائے گئے پمپس خراب ہیں۔ انڈر پاسز واسا کی ذمہ داری نہیں ہے، مونسون میں مشکلات ہو سکتی ہیں۔ واسا نے ٹیپا کو قبل از وقت خط لکھ کر خبردار کر دیا ہے۔ مزید جانیں گے، در نیاب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ در نیاب، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ٹیپا کی نااہلی کی وجہ سے اب تک جو لاہور کے 2 انڈر پاسز ہیں، اہم انڈر پاسز اور وی وی آئی روٹ میں شامل ہونے والے انڈر پاسز، یعنی کہ شادمان انڈر پاس اور صدیق ٹریڈ سینٹر انڈر پاس، ان دونوں کے ڈی واٹرنگ کے لیے لگائے گئے سبمرسیبل پمپس جو ہیں وہ خراب ہیں، اور اس حوالے سے اب باقاعدہ واسا نے ٹیپا کو لیٹر بھی لکھ دیا ہے کہ یہ دونوں انڈر پاسز کے جو مجموعی طور پہ 4 پمپس ہیں سبمرسیبل پمپس، یہ آپریشنل نہیں ہیں، اور اب سے کچھ روز بعد مونسون کا باقاعدہ آغاز ہو سکتا ہے، اور ایک ہیوی سپیل جو ہے وہ مونسون میں آئے گا، اور پانی کی جو نکاسی کے لیے دونوں پمپ اس قابل نہیں ہے کہ وہ پانی کی نکاسی کے لیے ڈی واٹرنگ کا کام مکمل کر سکے۔ اس حوالے سے واسا نے اب تحریری طور پہ ٹیپا کو ریکویسٹ کی ہے کہ ان پمپس کو فوری طور پر ٹھیک کریں۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بارہا ٹیپا کو بتایا گیا، لیکن کوئی شخص ٹیپا کی جانب سے نہ آیا جس نے وزٹ کیا، اور کسی قسم کی ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نہیں۔ جب بھی مونسون آئے گا، مونسون میں نکاسی اب نہ ہو سکے گی تو سارے واسا کو اس کا ذمہ دار ٹھہرائیں گے۔ اس حوالے سے واسا نے واضح کر دیا کہ ذمہ داری پمپس کی خرابی کی واسا پہ عائد نہیں ہوتی، اس کو ٹیپا نے ہی ٹھیک کرنا ہے، اور یہ متعلقہ اتھارٹی کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ ادا ہوگی، اور جو پمپس ہیں وہ 100% چالو حالت میں جب واسا کو دیے جائیں گے تو واسا اس کی نکاسی کو یقینی بنا سکے گا۔ ادروائز بارشی پانی کا نکاس نہ ہونے سے ٹریفک کا گزر جو ہے وہاں سے بند ہو سکتا ہے۔ رواں دور نیاب، بہت شکریہ آپ کا۔ ڈی آئی جی ملک مبشر کے خلاف سوشل میڈیا پر خاتون کی جانب سے ہراساں کرنے کی ویڈیو کی تحقیقات تیز کر کے رپورٹ بھجوانے کا حکم دیا گیا ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے ڈپٹی ڈائریکٹر سائبر ونگ FIA لاہور کو رپورٹ بھجوانے کا مراسلہ بھجوا دیا ہے۔ اس پر بات کریں گے علی ساہی سے۔ جی علی۔ گزشتہ ماہ ڈی آئی جی جیل خانہ جات ملک مبشر پر ایک مبینہ خاتون قیدی کی جانب سے الزام لگایا گیا کہ وہ ان کو رات گئے جیل سے بلاتے ہیں اور اس کے بعد ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ان کو ہراساں کرتے ہیں۔ اسی حوالے سے جیل حکام جو ہے وہ ان کی مدد کرتے ہیں، لیکن دوسری جانب جب ڈی آئی جی جیل خانہ جات ملک مبشر کی جانب سے موقف سامنے آیا تو اس میں یہ چیز واضح کی گئی کہ خاتون جو ہے جس طرح ڈسٹرکٹ جیل کا نام لے رہی ہے تو ڈسٹرکٹ جیل میں کوئی خاتون قیدی نہیں ہوتی، بلکہ کم عمر بچے قیدی جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں، جبکہ خواتین قیدی وہ کوٹ لکھپت جیل میں ہوتے ہیں، جو کہ کوٹ لکھپت جیل اور ان کے دفتر کا جو فاصلہ ہے وہ تقریباً 20 کلومیٹر کا بنتا ہے۔ تو خاتون کی جانب سے غلط الزامات لگائے گئے ہیں اور کوئی ایسی کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی ہے ہی نہیں جس پر ان کی جانب سے ایک درخواست جو ہے وہ تھرو آئی جی جیل خانہ جات FIA کو دی گئی کہ اس کی باقاعدہ طور پر تحقیقات کی جائیں کہ کس طرح یہ پروپیگنڈا بنایا گیا، کون لوگ اس میں ملوث ہیں۔ تو اسی حوالے سے آج محکمہ داخلہ کی جانب سے ڈپٹی ڈائریکٹر FIA سائبر ونگ کو مراسلہ بھجوایا گیا ہے کہ اس تمام جو معاملہ ہے اس کو فوری طور پر دیکھا جائے، اس میں کون کون سے لوگ ملوث ہیں، اگر یہ ویڈیو ٹھیک ہے تو اس کے بارے میں بھی آگاہ کیا جائے، اگر اس میں کوئی کسی کی کوئی اپنی ذاتی رنجش شامل ہے یا کوئی غلط طریقے سے تیار کر کے ڈی آئی جی کو بدنام کیا گیا ہے تو وہ تمام چیزیں بھی سامنے لائی جائیں۔ اسی حوالے سے محکمہ داخلہ نے رپورٹ FIA سے مانگ لی ہے کہ فوری طور پر رپورٹ محکمہ داخلہ کو بھجوایا جائے تاکہ جو ملک مبشر کے خلاف انکوائری ہے اس کو مزید آیا جا سکے۔ جی علی صاحب، بہت شکریہ، آپ کا ہمارے ساتھ موجود تھے، آگاہ کر رہے تھے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ گارڈن ٹاؤن میں معروف اداکار کمپیر طارق عزیز کی نماز جنازہ اب سے کچھ دیر بعد ادا کی جائے گی اور اس وقت نماز جنازہ ادا کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ بڑی تعداد میں شرکاء اس وقت وہاں پر موجود ہیں، فنکار، اداکار، کمپیئرز اور فلم اور ڈرامہ انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے افراد۔
معروف اداکار اور کمپیئر طارق عزیز کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. آپ کو بتائیں گارڈن ٹاؤن میں نماز جنازہ ادا کی گئی ہے اور بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ اس وقت یہاں پر موجود ہیں. فلم اور ڈرامہ انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے اور ایک ایرا کا آج اختتام ہوا ہے طارق عزیز کے ساتھ, اور اس وقت مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں شرکاء نماز جنازہ میں موجود تھے اور نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. جی بالکل, میزبانی کے ایک باب کا آج اختتام پذیر ہو چکا ہے. گارڈن ٹاؤن میں معروف اداکار اور کمپیئر طارق عزیز کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. ان کے بلندی درجات کے لیے بھی دعا کی جا رہی ہے, سورہ فاتحہ بھی پڑھی جا رہی ہے, اور اس وقت شرکاء ہیں جو کہ کثیر تعداد میں یہاں پر موجود ہیں اور سب ہی غمزدہ بھی ہیں, غمگین بھی ہیں, اور جو ایکٹر اور کمپیئر طارق عزیز ہیں ان کے اصالِ ثواب کے لیے دعا بھی کی جا رہی ہے, بلندی درجات کے لیے دعا کی جا رہی ہے. لاہور سپر سٹور ایسوسی ایشن نے کل سے چینی کی فروخت بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. ضلع انتظامیہ ناجائز ہراساں اور لاکھوں روپے جرمانے کر رہی ہے, صدر احمد نواز کی جانب سے بتایا گیا ہے. ضلع انتظامیہ نے چینی کی قیمتوں کا مسئلہ حل نہ کیا تو کل سے فروخت بند کر دیں گے, ایسا کہنا ہے. ضلع انتظامیہ 70 روپے پر چینی فراہم کر دے, یہ بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے. شہزاد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید تفصیلات جانیں گے. شہزاد, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, شہر میں چینی کی قیمتوں کا مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہو سکا. شہر کی اکبری منڈی میں تاحال چینی 78 سے 79 روپے فی کلو گرام میں مل رہی ہے, اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر کے سپر سٹوروں پر جرمانے کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. صدر اور چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. احمد بھائی, فرمائیے گا کیا پرابلم آ رہی ہے, کیوں آپ لوگ چینی کی فروخت اب روکنا چاہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم چینی کی فروخت روکی نہیں. فی الحال جو سپر سٹور پہ سٹاک ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں, جو ہمارے 82 اور 83 روپے کی قیمتیں خرید کے پڑے ہوئے ہیں, جو ہمیں 83 روپے شوگر پڑی ہے, وہ گورنمنٹ کے حکم کے مطابق ہم نے 70 روپے فروخت کرنی شروع کر دی اور فی الحال فروخت کر بھی رہے ہیں. منڈی سے کیا ریٹ مل رہا ہے آپ کو؟ اس وقت منڈی سے ہمیں ریٹ مل رہا ہے 79 روپیز, اور 1 روپیہ اس میں کیریج ہے ہمارا 80 روپیز پڑتی ہے, اور 3 روپے ہمارا پیکنگ چارجز خرچہ ہے اس پہ. یعنی 80-83 روپے والی چینی گورنمنٹ کہہ رہی ہے 70 روپے بیچیں. ہمیں جو چینی 83 روپے پڑ رہی ہے وہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ 70 روپے بیچی جائے. پاسبل نہیں ہے. اس کا طریقہ کار تو یہ ہے کہ جو ملیں ہیں وہ چینی کی فروخت سستی کریں, ہمیں 68 یا 69 روپیز ہمیں دیں, گورنمنٹ ہمیں دلوائے تو ہم اس کو 70 روپے میں بیچنے کو تیار. اگر اس سے کم. بالکل جی, ہمارے ساتھ چیئرمین بھی موجود ہیں. رانا صاحب تھوڑا سا آگے آ جائیے گا, فرمائیے گا 70 روپے بھی چینی ملتی ہے تو 70 روپے بیچ دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جیسے ہمارے چل صاحب نے بتایا کہ چینی کا جو اس ٹائم ہول سیل ریٹ ہے 79 روپیز ہے, تو ڈیلی ہمارے سٹوروں پہ الحمدللہ ہزاروں کے جی کے حساب سے چینی سیل ہوتی ہے. تو ہم مطلب یہ سمجھ لیں کہ اگر اس کے لاس کی طرف چلے جائیں تو میرا خیال ہے کہ ہم لاس مطلب جس دن سے ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہم نے اس کو بھی مانا, اور سب نے یہی سوچا کہ نہیں یار ڈی سی او صاحب کا بھی آرڈر ہے تو اوپر سے ہائی کورٹ کا بھی پریشر ہے, تو ہمیں یہ چینی 70 روپے میں بیچنی چاہیے. کہ گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہے, لیکن گورنمنٹ جو ہے وہ قیمتوں کا میکنزم صحیح کرے منڈی میں, اور ایکس مل قیمت جو ہے وہ کم کی جائیں تاکہ ان لوگوں کو 70 روپے چینی کم از کم مل سکے, تو 70 روپے پر بھی بیچ. جی شہزاد خان عبدالی, بہت شکریہ.
ओपन मार्केट में गंदम की कीमत में इजाफे का सिलसिला ना रुक सका। शहर में आटे का 20 किलो का थैला 1000 से लेकर 1050 रुपए तक फरोख्त होने लगा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आटे की कीमत में इस्तेहकाम के लिए गंदम की कीमत में कमी का मुतालबा कर दिया है। हसन अली की रिपोर्ट देखिए। शहर में आटे की कीमत में इस्तेहकाम ना आ सका। मुख्तलिफ इलाकों में आटे का 10 किलो का थैला 500 से 550 रुपए जबकि 20 किलो का थैला 1000 से 1050 में फरोख्त होता रहा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन आसिम रजा का कहना है कि फ्लोर मिल्स के पास गंदम मौजूद नहीं। ओपन मार्केट में गंदम 1900 रुपए फी मन तक जा पहुंची है। आवाम को सस्ते आटे की फराहमी यकीनी बनाने के लिए हुकूमत गंदम की कीमत कम करे और फ्लोर मिल्स को सरकारी गंदम का इजरा करे। शहरियों का कहना है कि आटे की कीमत में इजाफे से के लिए 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो गया है, जबकि हुकूमत कीमतों को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है। आटा तो दुकानदार तो 70 रुपए किलो दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जो रोजाना कमाने वाला है, ताजी दिहाड़ी कमाने वाला, वो किधर जाएगा। आटा 50 रुपए किलो मिल रहा है हमें, गरीब आदमी है, कहाँ जाए, कारोबार नहीं है, तो आटा चीनी हर चीज़ महंगी मिल रही है। मजदूर आदमी है, इतना महंगा आटा है कि हमारी पहुंच से बाहर हो चुका है। तो हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इन पे काबू किया जाए। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि अगर गंदम की कीमत में कमी ना हुई तो आटे की कीमत में मजीद इजाफे का खदशा है। कैमरामैन राना मशहूद के साथ हसन अली, सिटी 42। तहरीके इंसाफ ने लाहौर में मुस्लिम लीग नून से कोरोना के खिलाफ जिद्दोजहद में ताउन की अपील कर दी है। पीटीआई रहनुमा उमर डार कहते हैं कि लाहौर की खराब सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून समेत तमाम सियासी जमातों के अरकान असम्बली टाइगर फोर्स के साथ मिलकर काम करें। रहनुमा पीटीआई उमर डार ने अपने वीडियो पैगाम में कहा कि मुस्लिम लीग नून समेत दीगर सियासी जमातों के अरकान असम्बली अपने तमाम सियासी मामलात को बालाए ताक रखकर मुल्क व कौम के लिए इकट्ठा हों। उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। तौर पर काम करने के लिए अपील की और एक फोर्स तश्कील दी, टाइगर फोर्स, कि पाकिस्तान के ये लोग जो हैं ये रज़ाकाराना तौर पर इस वबा में जो है वो इंतज़ामिया की, हुकूमत की और आवाम की मदद करेंगे। और अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान में लोगों की एक बड़ी तादाद 10 लाख लोगों ने जो ऐप बनाई गई उस पर अपने नाम रजिस्टर्ड किए। पाकिस्तान की तरह बरतानिया ने भी ये अपील अपने लोगों में की थी, हिंदुस्तान, कर्नाटक में ये अपील की गई, इसी तरह इटली की हुकूमत ने भी अपने लोगों से रज़ाकाराना काम करने की अपील की, मुख्तलिफ ममालिक के लोगों ने की। लेकिन उसमें अहम बात ये है कि सबसे बड़ी तादाद में रज़ाकाराना तौर पर काम करने के लिए 10 लाख लोगों ने पाकिस्तान में अपने नाम रजिस्टर्ड कराए। तो ये एक बहुत बड़ी तादाद में लोग माशाल्लाह जज्बा ईमानी से जो सरशार जो इस मुश्किल वक्त में मुल्क व कौम की खिदमत के लिए अपनी जान हथेली पर रख कर काम करने के लिए तैयार हुए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आजकल लाहौर में हम सब देख रहे हैं कि इस वक्त बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुआ है, मीडिया और ज़राए भी यही बता रहे हैं। तो लाहौर ज़िला में इस वक्त टाइगर फोर्स के जो लोग हैं उनकी तादाद जो है अल्हम्दुलिल्लाह 28,000 के करीब है, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है 28,000 लोगों की, जो रज़ाकाराना तौर पर मुल्क व कौम की खिदमत करने के लिए तैयार है। और मैं समझता हूँ कि ये ज़िंदा कौमों की पहचान है कि जब कभी भी मुल्क व कौम पर मुश्किल वक्त आता है तो लोग अपनी जानों की परवाह ना करते हुए अपने मुल्क व कौम की खिदमत के लिए जो है वो अपने जान हथेली पर रख कर जो है वो काम करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इन हालात में जबकि लाहौर में काफ़ी सूरत हाल जो है वो नज़र आ रही है कि सिचुएशन बड़ी वर्स है, तो वो 28,000 लोग जो रज़ाकाराना तौर पर काम करने के लिए रजिस्टर्ड हुए हैं और तैयार हैं, मैं लाहौर के तमाम रुकन असम्बली, वो चाहे कौमी असम्बली के रुकन हैं जिनका ताल्लुक़ तहरीके इंसाफ से ये है या मुस्लिम लीग नून से है, MPs हैं, वज़रा हैं, मैं सबसे अपील करता हूँ कि खुदारा आप अपनी सियासी मामलात को बालाए ताक रख मुल्क व कौम के लिए इस वक्त इकट्ठा होकर टाइगर फोर्स के जो 28,000 लोग हैं इंतज़ामी मशीनरी के साथ मिलकर लाहौर में आप उनसे काम लें। और इंशाअल्लाह ताला इस मुश्किल वक्त में अगर आप लोग पूरी दयानतदारी से, फ़र्ज़ शनाज़ी से ये काम करेंगे तो ये इस वबा पर इंशाअल्लाह ताला काबू पाया जा सकता है।
महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अफसरान अदालती हुक्म पर अमल दरामद करने में नाकाम। अदालती हुक्म के बावजूद चीफ सेटलमेंट कमिश्नर ने डेली वेजेस मुलाजमीन को बहाल नहीं किया। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया गया है। डेली वेजेस मुलाजमीन को नौकरी पर बहाल और तनख्वाहों की अदायगी का हुक्म दिया था। तनख्वाहें ना मिलने पर डेली वेजेस मुलाजमीन परेशानी में मुब्तला हैं। एहतजाज करने का फैसला कर लिया है। आपको इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अफसरान अदालती हुक्म पर अमल दरामद करने में नाकाम हैं। अदालती हुक्म के बावजूद चीफ सेटलमेंट कमिश्नर ने डेली वेजेस मुलाजमीन को बहाल ना किया। ज़राए के मुताबिक डेली वेजेस मुलाजमीन को नौकरी पर बहाल और तनख्वाहों की अदायगी का हुक्म दिया था। मरासले में ये बताया जा रहा है तनख्वाहें ना मिलने पर डेली वेजेस मुलाजमीन परेशानी में मुब्तला हैं। सोशल मीडिया स्टार्स और टिक टॉक माफिया बेलगाम है। कोरोना की तशवीशनाक सूरत हाल में गलत खबरों और अफवाहों को हवा देने लगे हैं। FIA साइबर क्राइम विंग ने तहकीकात का बाकायदा आगाज कर दिया है। सोशल मीडिया पर कोरोना से मुतालिक अफवाहों और झूठी खबरों का बाजार गर्म। कहीं जाली डॉक्टरों के रूप में धोखा, कहीं प्लाज्मा की फरोख्त के बारे में अफवाहें। सोशल मीडिया पर कोरोना से मुतालिक जाली खातून डॉक्टर की वीडियो वायरल। खातून कोरोना की सूरत हाल में जहरीले इंजेक्शन से आवाम को कत्ल करने का बयान दे रही है। जो हॉस्पिटल वालों से बच गए हैं, क्योंकि हॉस्पिटल जो भी जाता है वो सलामत वापस हरगिज़ नहीं आता। आप सबसे खुदा का दरख्वास्त है, खुदा का वास्ता है, खुदा का हॉस्पिटल कोई बीमारी लेके ना जाएं। मैं अभी ड्यूटी करके आ रही हूँ और वहाँ 6 पेशेंट्स को इंजेक्शन लगा के मार के कोरोना की लिस्ट में डाल दिया गया है। खातून कोरोना की सूरत हाल में जहरीले इंजेक्शन से आवाम को कत्ल करने का बयान दे रही है। मुतल्लिका हुकाम सोशल मीडिया पर सरगर्म अनासर की सरकूबी में नाकाम हो गए, जिसके बाद फेसबुक पर जाली लेडी डॉक्टर को बेनकाब करने के लिए डॉक्टर्स मैदान में आ गए। FIA हुकाम का कहना था कि सोशल मीडिया पर अफवाहें फैलाने वालों के खिलाफ तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और जल्द उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इरफान मलिक, सिटी 42 लाहौर। और अब खेल के मैदान से खबर ये है कि कौमी हॉकी खिलाड़ियों को मुतहरिक रखने के लिए ऑनलाइन लेक्चर्स का सिलसिला जारी है। देखिए ये रिपोर्ट। कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल के बावजूद PHF कौमी हॉकी खिलाड़ियों को मुतहरक रखने के लिए कोशिश है। हॉकी खिलाड़ियों के ऑनलाइन सेशंस में लेक्चर का सिलसिला जारी है। टीम इंतजामिया के बाद माजी के अजीम खिलाड़ियों के लेक्चर का सिलसिला शुरू हो गया। कौमी हॉकी टीम के साबिक कप्तान और माजी के अजीम खिलाड़ी फ्लाइंग हॉर्स समीउल्लाह ने खिलाड़ियों को लेक्चर दिया। समीउल्लाह ने खिलाड़ियों को फिटनेस पर तवज्जो देने के लिए इनफरादी अहदाफ मुकर्रर करने की हिदायत की। कौमी हॉकी टीम के कोच ख्वाजा जुनैद का कहना था कि समीउल्लाह जैसे खिलाड़ी के लेक्चर से खिलाड़ियों के एतमाद में इजाफा हुआ है। समीउल्लाह साहब ने ज्वाइन किया और उन्होंने, मैं समझता हूँ कि बड़े उम्दा तरीके से गोल्डन मेमोरीज को हमारे साथ शेयर किया। फिर जो मौजूदा लॉकडाउन है इसमें बच्चों को मोटिवेट किया कि वो अपनी इंडिविजुअल ट्रेनिंग को किस तरह फोकस कर सकते हैं और फ्यूचर के हवाले से उन्होंने बड़े मुफीद मशवरे दिए। स्टार हॉकी खिलाड़ियों के बाद माहिर नफ्सियात से भी खिलाड़ियों को लेक्चर दिलवाए जाएंगे, जबकि आखिरी मरहले में साबिक क्रिकेटर्स और दीगर खेलों के साबिक स्टार्स भी लेक्चर्स देंगे। हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।